یہ ان سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم, وعلیکم السلام. آپ کا نام, میرا نام نعمان شاہد ہے. آپ کا تعلق دیر سے جی. کیا, آپ پٹھان ہو؟ ہاں جی میں پٹھان ہوں میں الحمدللہ. نے سنا ہے کہ یہ پٹھان لوگ بہت بیوقوف ہوتے ہیں. کس نے آپ سے یہ کہا؟ آپ کے پاس کیا پروف ہے؟ میرے پاس پروف ہے نا. کیا پروف ہے جی؟ میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں. جی پوچھئے. اگر ایک سائڈ پہ میں پیسہ رکھ دوں اور دوسری سائڈ پہ عقل, تو آپ کس کو چوز کروں گے؟ میں پیسے کو چوز کر دوں گا, یہ تو ظاہری بات ہے. ہاں ناظرین, انہیں دیکھو, یہ پیسے کو چوز کرے گا. ایک منٹ بھائی, آپ ذرا تو یہاں آئیے. جی بتائیے. اگر یہ کوشچن میں آپ سے کر دوں تو آپ کیا جواب دے گا؟ یہ تو ظاہر بات ہے, میں تو عقل کو چوز کروں گا. تو جس کے پاس جس کی کمی ہے وہ اسی کو چوز کر دیتا ہے نا. میرے پاس پیسے کی کمی ہے تو میں نے پیسے چوز کر دیا. آپ کے پاس عقل کی کمی ہے تو